چار دن کا ہمارا ٹور تھا, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے ہمارا بہت اچھا ٹور گزرا ہے. تو ہمارا 6 گھنٹے کا تو ڈرائیونگ تھا, تو ہم نے ایک بریک کیا تھا رستے میں, تو 6 گھنٹے لگ گئے تھے ہم کو پہنچنے کے لیے جہاں ہمیں شپ لینا تھا. جب واپسی میں آئے ہمارا 6 گھنٹے لگ گئے آنے کے لیے. ابھی 7:30 ہو گئے. انشاءاللہ آپ کے لیے بہت اچھی ویڈیو لے کے آئے ہیں, وہ دعاؤں میں یاد رکھنا. انشاءاللہ آپ کے لیے اور اچھی سی ویڈیو لے کے آئیں گے. اوکے, خدا حافظ.